أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال كنت تو تلاوت کن گلی ہوتی تھی جب درخواست کروں جی کنت منشی اللہ سری کفر کرتا تھا جانبا بتا تنچی کا حالت رہتے لی کا انجام تنسو رہتے لو کسی جہنم تنچی سری سلوک کرتے لی تو جو فرشتے کا سوال کرتے لے اوزو کسی تنچے اوپر فل تلو ہی ساتھی دو سنگلی ہوتی اتا جو کنتی آئے تو تلاوت کن گلی تھی جب درخواست کروں یہ جو لگتے نکی منشی جو کنتی رہتے لی یہ کن اللہ چھے بے دلا بدر دھرون زندگی گزروتے لے تنچی سری اللہ تعالیٰ کا معاملہ کرتے لو یعنی اللہ تعالیٰ چیو علم کسی ایسے قدرت کسی ایسے منشا چی ایک ایک اپنا اوپر اللہ تعالیٰ چی کسی نظر رہتا ہے سب اس چیز سنگن گلی دے فرموتا اللہ تعالیٰ ان الذین یخشون ربهم بالغیب جی کنتی منشے غیبانی طور پر اپنے پروردگارا چے بھیدر ہوتا لہم مغفرت و اجر کبیر ان جے سبب مغفرت اسی یعنی بڑلو زبردست اجر اسی ایمان چی بنیاد کس غیب اوپر سے غیب بلن جی کنتی چیز ہمیں پلن ہے جی کنتی چیز ہم کا ولخو پڑھنا ہے ہم کا دیکھو پڑھنا ہے ہم تے سمے نہ تیجے اوپر یقین کرو نبی ایمان ہنو چا اللہ تعالیٰ ہمیں پلل نہ جنت دوزخ ہمیں پلل نہ قبر کی زندگی ہمیں پلل نہ آخرت سو مندر ہم تے سمے نہ دیجیو اللہ کے نبی سانگ لے اللہ کی کتابہ بھی طرح سے بول نبی ایمان ہڑتا تو یہ بنیاد ہے اسلام کی سگلی بنیاد کے دہجوں پر اثر اگر غائب اوپر ایمان ہڑلنا ہے جے کن دیکھ چیز ہم کو ان کو پڑھنا ہے ہمیں تیجے پر ایمان ہڑلنا ہے لیکن ہم سے بیچ بنیاد کس کہہ رہا اللہ اصب اسلام بہتر بنیاد کس غائب اوپر ایمان ہر چیز ولخو پڑھو کا ضروری نہ ہم چیز دولا دیکھو کا ضروری نہ بلی سے دنیا بہتر اسی چیز اچھے دنیا بہتر تھا ان کو ہم کو ان کو پڑھنا ہے ہمیں تک مانتا تھا لیکن اللہ کے نبی سنگتے وٹے اللہ کی کتاب سنگتے وٹے تک مانو ہمیں تیار جانا ہے یعنی ہو کر یہ بول لو معیار غائب اوپر ایمان ہلو چھے یعنی ہو کر امتحان چیزوں سم میں آئی لی امتحان کرا لو ایک چیز سم میں دیکھتے ایسے امی دیکھا مان لے یعنی کہ ایگزام بل لے امتحان بل لے ایک چیز والخو پڑھنا ہے بیجوں اللہ چھے نبی سنگ لے اللہ چھے کتاب سنگ لے پر ہمیں مانتے واٹے وہ اصل ہم سے امتحان یہ مان لان اصل کامیابی ہم چھے تا سب ہنگا اللہ تعالیٰ سنگ لو ان الذين يخشون ربهم بالغيب يخشون بلا بھیونچے جے کون تو مانوس اپلے جے کون تی منچے اپلے پروردگارا غیبانی طور پر بھی پلل نہ دیکھا پلل نہ تے اخرت چ مناظر پلل نہ قبر چ زندگی پلل نہ بیجی اللہ چ بھیج رہا ہوتا اللہ واٹے اللہ سالوتے واٹے اللہ چ حکمر دنیا چلتے ایسے اللہ موت دیتا لو اللہ فون سے زندہ کرتا لو اللہ امتحان گنتا لو اللہ کڑے جواب دیو کا ہیسا ہجے اوپر یقین کرن اللہ کے بھی دلاوے تک دھرون زندگی گزروتا ترین اسلام مانوس یقیناً بھلی سر اللہ کی نافرمانی اسن اپلا بروتا لو ظلم و ستم اسن اپلا بروتا لو چوری ڈھکیتی اسن اپلا بروتا لو خیانت اسن اپلا بروتا لو دھوکہ اسن اپلا بروتا لو کھیکا دیکھا یقین ہے کہ فون سے اللہ کڑے حساب دوں کاس لہم مغفرت و اجر کبیر تا سبب
اسلی مانشا سبب اللہ کڑے مغفرت سگو وعدہ سے اللہ ان کا معاف کرتے لو اگر کئی کمی بیشی جالی دے یعنی وڑو زبردست اللہ کڑے ان کے سبب اجرا سے لیکن دنیا بتر ہیں اللہ پلنا تن اللہ کی قدرت پلنا تن اللہ چیز اپنا پر یقین کرو زندگی گزرو لے یعنی ان کی زندگی دوسرا مقابلہ یقینا بہتر رہتے لے تیجے مگ اللہ تعالیٰ جی گلتے مشرقین مکہ ہوتے تنکا سمے دورن سما سو اللہ تعالیٰ دھمکی دے وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ أَسَرَّ يَسِرُّوا بَلَّن نِكُن كُنْتُمْ كَامْ تَرُوْجِ هَلُّو هَلُّو زَبُوْجِ كَانَا بِتَرْ زَبُوْجِ أَنِي جَهَارَ بَلَّن كُلَّمْ كُلَّا سَمَّا سَمَّي کیونکہ مشرقین یہ کہتا تنچی چیزو اللہ طرفین وحی کرون اللہ کے نبیان سنگن ہوتے ہوتے تن کا پلان کہہ لے اللہ طرفین اللہ کے نبیان وحی زدی ہوتی تازہ وہ ہنچی چیزوں وقت افڑے اللہ کے نبیاں کلتی ہوتی تے ہیں جن مشرقی آپس بیتر مشورہ کے نام بلوجے گئن اللہ اللہ دبا ہاں تن سر رب آئے کتا محمد سر رب آئے کتا ہنی تن کا سنگتا تمہیں اللہ اللہ دبا بل دو تے اللہ سنگ لو وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ جَهَرُوا بِهِ أَسِرُّوا بَلَا حَلُّوا دَا پوچھے تمہیں حلو دا پا اوی جھارو بھی جھارو بھلا وڑلے گنے اوی جھارو بھی یا وڑلے گنے دا پا انہو علیم بذات الصدور صدور بھلا دل تو دلا بھی تو تم جے کاشے تکا کو الخطا تیجی کو تکا معلومات اسے اسو تمہیں حلو دا پتلے وڑلے گنے دا پتلے اللہ کڑے کوچی سو نکن رہو چھے نا دلا بھی تر انسانا جی کا خیالہ دیتا انسانا جی تیکو اللہ تعالیٰ کلتا تیرے تمہیں حلو دا پن کیا محفوظ رہو سکتا تم چی ایک ایک چیزو اللہ تعالیٰ کڑے تیجی معلومات رہتا تو تمہیں ہی ازمون آگا کہ تمہیں نکن دبتلے حلو دبتلے کانا دبتلے ترین اللہ کلنا تن نہ تلے اسی دوں سکنا تم چی دلا بتر کا زپنی ایتی ایسے کا خیالہ دیتے ایسے جی کہتا اللہ تیجی معلومات دھروتا ترین حلو دبلان وڑلے دبلان اللہ کڑے کا فرق پڑو سکتا تیجے مگ اللہ سنگ لو کھیکا ہے الا یعلم من خلق کہ جے کنتی ذات پیدا کر لیا سے تو الخو سکے نا ایک مانو ایک چیز تیار کرتا تیرے ایک ایک چیزے کی بترلی واقفیت تیکا رہو چاہے اسی کا اللہ تعالیٰ انسانا تیار کر لو اللہ پیدا کر لو اللہ تیرین انسانا کی چیزوں اللہ والخیرات میں پیچھے کون الخطلو باریک باریک کی تو اللہ کرے نا تیرین پیچھے کونہ کلتے لے وہو اللطیف الخبیر لطیف بلا تکلی تکلی چیزوں باریک باریک چیزوں نکون اصلی چیزوں کو تیجی معلومات دھرو تلو خبیر بلا ایک ایک چیزیں چی خبر کرو تلو ترین اللہ چی ذات کا سے لطیف کا سے باریک باریک پوشیدہ نکون اصلی چیزوں تیجن کو باخبر اسے واٹے اور جے کو تی بھائر چیزوں جاتا تیجن کو باخبر واٹے تم جے دلا بھی تر جے کہہ رہتا نکون جے کن تے رہتا تیجن کو اللہ واقف واٹے جے کن تے بھائر جاتا سمے جاتا ظاہرن جاتا تیجن کو اللہ تعالیٰ واقعی بڑھے ترین اللہ ایک کو چیزو تمہیں نکون سکھینا ہے تیجے مگر اللہ تعالیٰ سنگ تو تیجے قدر سنگ لو تم کا اللہ چیز اپنی کھیکا ہے کو کہا ہوا اللذی جعل لکم الارض ذلولا اللہ تو کس جی کن تو زمینی تم کے سبب ذلول بلن ایک دم تابع کھل ذلول بلن تے گھوڑا بلو چے جی کن تو تی اونٹ جی کن تی اونٹ ایک دم تابع رہتا تمہیں کھے گیلا تھی ہاں ورتا ہوتا تھی یعنی من کی منع کی بلن شانہ ملتا تھا بلے تمہیں خاندہ تمہیں ہنگا کھے واٹو زمینی اللہ تعالیٰ تم کے سبب تم کے تابع کہلو اگر زمین ہلتے رہتی تم جے کنٹرول بھی رہتی نہ تمہیں رہو سکتے نا زمینی نے تم جے تابع کہلو فمسو فی منع کی بھی ہے تمہیں زمینی چی کونہ کونہ بھی جے چمخا گوڑا رہو زمینی رہو اس جاؤ سکل رہو برابر واٹ رہو کہ میں نے تم کا شکو جی اللہ تعالیٰ صلاحیت دے لو زمین تم جے تابع کہہ لو تمہیں تیجا اوپر گادی کو کرتا تمہیں تیجا اوپر گھرے کو بانتا تمہیں تیجا اوپر سفر کو کرتا تمہیں تیجا بھیتر جھاڑے کو رہتا تمہیں تیجا اوپر وڑ گدا کو سوس کرو سکتا تمہیں سوس تم کا اللہ تعالیٰ اختیار دے لو زمین تم کے تابع کرو چاہ اگر تابع کر دو نہ تمہیں کنجو کرو سکتے نا سب اللہ سکتا سوس کی تو اللہ طرفین دھر لی ہر ہر چیز اللہ طرفین دل لے سوہ دین آمہ تیجے پر طرفین دل لے فمشو فی منا کی بھی ہے منا کی بلے یہاں ہوں گا ہر ٹھاوا تمہیں ایک ایک کونہ کونہ بھی تر وسا چمخا پلا کہا اللہ چی قدرت اشے
اللہ چی اللہ سو رسک تلاش کرو چا سبب صدو چا سبب تمہیں دکھلی اکلی واٹاو پر بسا ایک ایک واٹاو پر اسن پلت نکال آتے سے وَقُلُو مِن رِسْقِ یعنی تی تو رسک تمہیں جلو خایا اللہ چیو یہ کھین پلا تمہیں ہم کا سنگ لو یہ دنیا چی کونا کونا بیتر اسن کموا لیکن جے گلتے رسک ملتا لو ہوا اللہ طرف ان ملو چے تم کا تاسب اللہ جلو رسک تمہیں خایا بلتا یعنی ہی آٹو دروا وَيْلَيْهِ النُّشُورُ واپس تے جگڑے کو سوکا واپس اللہ گڑے کو سوچا سے دوبارہ تاسب تے ازمون تمہیں زندگی گزروا جے کہ دنیا میں در کرو چاہے یہ ازمون کرا واپس وہاں سے اللہ گڑے وسوکا بہرحال ہی چیز اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی سنگ لاٹے ہم کہیں سمے دوران زندگی گزروتے لے ارے ان شاء اللہ ہم کی زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق ذات لی اللہ ہم کا سمت توفیق دعا من واخر دعوانا الحمد